अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। और आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब की सियासत। ऐसे लगता है कि एक दुराहे पे आके खड़ी हो गई है। वो बार बार अपना बयानिया तब्दील करते हैं, कभी बहुत सख्त मौक़िफ़ अपनाते हैं एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से, कभी अपने मौक़िफ़ में नरमी पैदा करते हैं और एक अजीबोगरीब कैफियत से इस वक्त वो दो चार नज़र आते हैं। इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको सबसे दरख्वास्त है कि अवामी तनाज़ुर जो हमारा यूट्यूब चैनल है, इसको मेहरबानी फरमाकर सब्सक्राइब करें, इसको शेयर भी करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें ताकि हम इसको मज़ीद बेहतर बना सकें। अब हम आते हैं आज के अपने मौजू की तरफ, जो कि है इमरान खान साहब की सियासत। इमरान खान साहब जो हैं, ऐसा लगता है कि वो अपनी सियासत को उन्होंने जो है वो महदूद कर दिया है एक इशू के गिर्द। और वो एक इशू है कि या तो मुझे फौरी तौर पे इलेक्शन दिए जाए, मसलन अक्टूबर में हुकूमत जो है वो डेट अनाउंस करे, नवंबर या दिसंबर में इलेक्शन, और उसके साथ साथ जब तक इलेक्शन नहीं, अगर फौरी इलेक्शन मुमकिन नहीं है तो फिर जो आर्मी चीफ की तैनाती है उसको डिले किया जाए या उसको उनकी मुशावरत के साथ जो है मशरूत किया जाए। अब ये जो आर्मी चीफ की तैनाती है, इमरान खान साहब ऐसे लगता है कि अपनी सियासत को और अपना जो बयानिया वो लेके चल रहे थे, बैरूनी साजिश, गद्दारी, जो है वो कि जी अमेरिका ने साजिश की और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने और पाकिस्तान की जो अपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज थी, पीडीएम, पीपल्स पार्टी, इन्होंने उनका साथ दिया और इन्होंने जो है एक साजिश करके मेरी हुकूमत गिरा दी और उसके बाद फिर मेरी जान को खतरा है और पता नहीं क्या क्या बयानिया। और फिर उन्होंने पंजाब का जो इलेक्शन था, ज़िमनी इलेक्शन 20 सीटों पे, उसको कहा कि ये जहाद है। और उसके बाद फिर हकीकी आज़ादी, जहाद और पता नहीं क्या कुछ तरह तरह के बयानिया दरमियान में आए। और अब उनका जो बयानिया है वो लगता है कि सुकड़ गया है, वो महदूद हो गया है आर्मी चीफ की तैनाती से। और इमरान खान साहब हर कीमत पे जो नए आर्मी चीफ की तैनाती है नवंबर में, उसके अंदर अपनी मुशावरत और अपनी इनपुट चाहते हैं। वो ये चाहते हैं कि उनके साथ एक बामानी मुशावरत की जाए और उनको शामिल किया जाए जो गुफ्तगू उस वक्त हो। नहीं तो उनका मुतालबा है कि इलेक्शन करवाए जाए, इलेक्शन की डेट दी जाए फौरी तौर पर, और उस वक्त तक जो है वो आर्मी चीफ की तैनाती को ज़ेर इल्तवा रखा जाए जब तक कि इलेक्शन नहीं हो जाते और नई हुकूमत जो है वो कायम नहीं हो जाती। अब दो मसले हैं इसमें। एक तो ये कि इस वक्त मुल्क का बड़ा हिस्सा, मतलब सिंध और बलूचिस्तान और जनूबी पंजाब को अगर आप मिला लें तो कम अज़ कम कौमी असम्बली के 40 से 50 हल्के ऐसे हैं जो कि इस वक्त पानी की में डूबे हैं या मुतासर हुए हैं। वहाँ इलेक्शन मुमकिन नहीं है। इसका मतलब है तकरीबन 1/3 जो या आप ये कह लें कि 1/4 जो नशिस्तें हैं उस पर इलेक्शन जो है वो फौरी तौर पर मुमकिन नहीं है इस वक्त। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ जो मईशत है उसकी हालत कोई बहुत अच्छी नहीं है। और अगर पाकिस्तान इलेक्शन की में जाता है इस वक्त, इसका मतलब है कि अगले 3-4 माह जो हैं वो बहुत ज़्यादा गैर यकीनी के होंगे। और ऑलरेडी जो मार्केट्स हैं, ऑलरेडी जो इन्वेस्टर्स हैं, उनका जो कॉन्फिडेंस है वो बहुत शेक हुआ है सैलाब की वजह से। उसके नतीजे में जो ग़िज़ाई किल्लत की कमी पैदा होने का खदशा है और उसके साथ जो ज़रूरी पैदावार में कमी आने का खदशा है और उसके जो मनफी असरात हैं मईशत पे, उसके हवाले से एक नेगेटिव जज्बात और सेंटीमेंट ऑलरेडी मौजूद हैं। और अगर इसमें इलेक्शन अनाउंस किया जाता है तो उसके नतीजे में मईशत और ज़्यादा मज़ीद नीचे गिरेगी, आवाम की मुश्किलात में और इजाफा होगा। लेकिन खान साहब ये समझते हैं कि उनकी जो सर्वाइवल है, उनकी जो सियासत है, इसका दारोमदार इस वक्त दो चीज़ों पे। एक तो ये कि फौरी तौर पे नए इलेक्शन का ऐलान किया जाए और दूसरा आर्मी चीफ की तैनाती उस इलेक्शन तक जो है उसको मुलतवी रखा जाए, ताकि वो या तो अपनी मर्जी से नया आर्मी चीफ लगाएं या फिर उनकी मुशावरत, उनकी आरा जो है, उनकी जो राय है वो नए आर्मी चीफ की तैनाती में शामिल हो। अब वो खान साहब ऐसा क्यों कर रहे हैं, इसका इजहार उन्होंने एक मीटिंग में किया जो कि मुख्तलिफ ज़राए से खबरें बाहर आई, जहां उन्होंने अपने कोर कमेटी के इजलास में ये कहा, बनी गाला में खिताब करते हुए, कि अगर अक्टूबर में इलेक्शन अनाउंस ना हुए तो तहरीक इंसाफ के लिए अगले आम इंतखाबात में अक्सरियत हासिल करके हुकूमत बनाना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और ये बात वो क्यों कर रहे हैं?
کیونکہ ان سے زیادہ کون جانتا ہے کہ عمران خان صاحب 2018 کے الیکشن سے پہلے بھی بہت مقبول تھے. تمام سرویز یہ کہہ رہے تھے کہ وہ پاکستان کے سب سے مقبول رہنما ہیں, ان کی پارٹی کو سب سے زیادہ ووٹ ملے گا, لیکن اس کے باوجود وہ سادہ اکثریت حاصل نہیں کر سکے, بلکہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد کے بغیر وہ 116-17 تک سیٹوں تک نہیں پہنچ سکے تھے جنرل نشستوں کے اوپر, اور بھرپور مدد کرنی پڑی تھی اسٹیبلشمنٹ کو, ان کی آر ٹی ایس کو بٹھانا پڑا تھا, بہت ساری سیٹیں ان کو تحفے کے طور پہ پیش کرنی پڑی تھی, تب جا کے وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آئے تھے مختلف اتحادیوں کے ساتھ مل کے. اور اگر اب اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ نہیں ہوگی اور جو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بہت مقبول ہوں, تو کیا وہ ان سے زیادہ کون جانتا ہے کہ کیا یہ مقبولیت اتنی ہے کہ وہ ان کو اقتدار تک لے جائے گی. ان کا اپنا ذاتی خیال ہے کہ شاید ایسا ممکن نہ ہو, کیونکہ اس وقت وہ اکیلے سیاست کر رہے ہیں, اس وقت وہ اکیلے جو ہے وہ میدان میں موجود ہیں. حکومت اپنی جو ہے وہ مختلف مطلب معیشت کے حوالے سے, باقی چیزوں کے حوالے سے اس وقت بہت بری طرح سے پھنسی ہوئی ہے, اس کے اوپر دباؤ ہے, اس کی مقبولیت میں کمی آئی ہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب یہ کلیم کرتے ہیں کہ وہ پاکستان کی تاریخ کے سب سے زیادہ مقبول لیڈر ہیں, حالانکہ یہ ایک مکمل غلط بات ہے, جھوٹ ہے, کیونکہ وہ ذوالفقار علی بھٹو شہید سے زیادہ مقبول نہیں ہے. وہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید جب واپس آئی تھی 1986 میں, عمران خان کی مقبولیت اس سے زیادہ نہیں ہے, اور اسٹیبلشمنٹ نے آئی جی آئی بنا کے 1988 کے الیکشن میں مداخلت کر کے پیپلز پارٹی کو واضح اکثریت لینے سے روکا تھا. اور تمام تر مقبولیت کے باوجود اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی کو مداخلت کے ذریعے, مینیپولیشن کے ذریعے, دھاندلی کے ذریعے اکثریت لینے سے روکنے میں کامیاب ہو گئی تھی. تو عمران خان صاحب اتنے مقبول نہیں ہیں جتنی پیپلز پارٹی 1988 کے انتخابات میں تھی. تو اس لیے عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو ایسے لگتا ہے کہ اب بند گلی میں داخل کر رہے ہیں, اور جب وہ بند گلی میں داخل ہوں گے تو وہ پھر اپنے آپ کو بے بس محسوس کریں گے. اور اس کا اظہار جو چکوال میں انہوں نے 2-3 دن پہلے تقریر کی ہے, اس میں اس کا اظہار نظر آتا ہے. جھنجھلاہٹ, اضطراب, غصہ, یہ سب اس تقریر کے اندر موجود تھا. اور جو 2-3 جلسوں میں ایک تاثر ملا تھا کہ شاید نرمی آئی ہے, پھر کامران خان صاحب نے جو انٹرویو کیا تھا اس انٹرویو کے بعد بھی ایسے لگا تھا کہ وہ مفاہمت کی راہ پہ چل پڑے ہیں, لیکن محض ایک ہفتے کے اندر اندر چکوال کے جلسے میں انہوں نے یہ سارا تاثر ظاہر کر دیا, اور ایک بار پھر یہ تاثر جو ہے وہ کھڑا ہو گیا کہ وہ اب اسٹیبلشمنٹ کے سامنے. اور دوسرا اس تاثر کو اس لیے بھی تقویت ملی کہ جو انہوں نے کور کمیٹی کے اجلاس میں اپنے قریبی ساتھیوں کے بارے میں یہ کہا کہ وہ جو ملاقاتیں کرتے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے ان کی اجازت کے بغیر, ان کو بغیر بتائے تو یہ بند کر دیں ملاقاتیں, اور اس پہ انہوں نے سخت ناپسندیدگی کا اظہار کیا. اور ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر وہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ایک ہارڈ سٹانس لے کے کھڑے ہوں گے تو شاید بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کے ان کے ساتھ کھڑے نہ ہوں. اور اس حوالے سے ظاہر ہے جو پرو اسٹیبلشمنٹ لوگ ہیں, جو رائٹ ونگ کے لوگ ہیں, خاص طور پہ پنجاب سے, ان کے اندر ایک اضطراب ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کی پاپولیرٹی اور اسٹیبلشمنٹ کی حمایت یہ اکٹھی ہوگی تو تحریک انصاف کے لیے اگلے عام انتخابات جیتنا آسان ہو جائے گا. لیکن اگر اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف ہوئی اور وہ تحریک انصاف کو سپورٹ نہیں کرتی تو پھر ان کے لیے پرابلمز ہوں گی. اور اس بات کا امکان بھی ہے, جو کہ ابھی بات چیت ہوئی ہے روس کے ساتھ حکومت پاکستان کی, جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان گئے تھے ابھی شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شرکت کے لیے تاشکند, تو وہاں ان کی ملاقات ہوئی صدر پیوٹن سے, اور پیوٹن صاحب نے ان سے یہ کہا کہ روس ان کو پاکستان کو سستے داموں تیل اور گیس جو ہے وہ دے سکتا ہے اور گندم بھی دے سکتا ہے. تو اس کے حوالے سے ان کی بات چیت مزید آگے بڑھی ہے, اور ایک بین الوزارتی کمیشن دونوں طرف سے بنا ہے جو کہ اس کے اوپر جو ہے وہ فارمیلٹیز کو اور دیگر جو معاملات ہیں ان کو طے کرے گا. حکومت کو امید ہے کہ اگلے 4-5 ماہ مشکل ہیں, اس کے بعد پھر تھوڑی آسانی ہوگی اور حکومت جو ہے اس پوزیشن میں آ جائے گی کہ وہ عوام کو تھوڑا بہت ریلیف فراہم کر سکے. اور مسلم لیگ نون کو یہ امید ہے کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد, وہ بھی شاید واپس آ جائیں, اور اس کے بعد پھر وہ جب ایک لیول پلینگ فیلڈ ہوگا سب پارٹیوں کے لیے, تو ان کو یہ لگتا ہے کہ جو اس وقت بظاہر نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب بہت مقبول ہے, تو ان کی مقبولیت کا اصل امتحان پھر شروع ہوگا, اور پھر ایک زوردار اور کانٹے دار جو مقابلہ ہے وہ اگلے عام انتخابات میں ہوگا. لیکن عمران خان صاحب اگر درست حکمت عملی نہیں اپناتے
اور وہ اپنا جو بیانیہ ہے اس کے اندر جو کنفیوژن ہے, اس کے اندر جو بھام ہے اس کو دور نہیں کرتے, اور ایک واضح پالیسی اختیار نہیں کرتے, یہ فیصلہ نہیں کرتے کہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ سے دوستی کرنی ہے یا ان کے ساتھ دشمنی کی بنیاد پہ آگے بڑھنا ہے, انہوں نے کس قسم کے بیانیے کے ساتھ الیکشن میں جانا ہے. کیونکہ اگر الیکشن فوری طور پہ نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے کہ انتخابات میں ابھی 10-11 ماہ باقی ہیں, اور اتنا عرصہ اس بیانیے کو برقرار رکھنا, اس مقبولیت کو برقرار رکھنا عمران خان صاحب کے لیے ایک بہت مشکل صورتحال ہوگی. اور ایسا لگتا ہے کہ وہ اپنی غلطیوں کی وجہ سے, اپنے غصے اور اضطراب کی وجہ سے, بے چینی کی وجہ سے, ابہام کی وجہ سے, اور جو عدم اعتماد کی ایک فضا ہے وہ ختم نہ ہونے کی وجہ سے, وہ اپنی سیاست کو اب ایک دوراہے پہ لے آئے ہیں. اس کے لیے تحریک انصاف کے لیے اگلے عرصے میں مشکلات بڑھ سکتی ہیں, ان کے لیے مسائل جو ہیں اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کہیں کہیں ان کو ڈھیل بھی ملے, لیکن ہو سکتا ہے کہ کہیں کہیں ان کے ساتھ سختی والا سلوک بھی ہو. بہرحال یہ بلی چوہے کا جو کھیل ہے یہ اگلے عرصے میں جاری رہے گا. آج کے لیے اتنا ہی, بہت شکریہ.